نے کہا کہ میں اس قوم کے لیے اپنی جان دے سکتا ہوں. خان صاحب آپ پلیز یہ ثابت نہ کریں. ہمیں آپ پہ اعتماد ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے. اور جو آپ کا خواب ہے حقیقی آزادی کا اس قوم کے لیے آنے والی نسلوں کے لیے اللہ تعالیٰ اس کی تعبیر ممکن فرمائے. بچے ہیں, بزرگ ہیں, عورتیں ہیں, فیملیز کی ایک بہت بڑی تعداد ہے یہاں پہ, نوجوان ہیں. اللہ کے بعد آپ ان کی امید ہیں. خان صاحب آپ نے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے ہاتھ اٹھا کر تالیوں کی گونج میں بتائیے کتنا پیار کرتے ہیں آپ. خان صاحب کر گیا ہے. اور جس طرح سے عمران خان